ملکی حالات سازگار بنانے کی جانب پیش رفت، وزیر اعظم عمران خان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خط کا مثبت جواب دینے کا فیصلہ۔ امریکی صدر نے افغان امن عمل میں کردار ادا کرنے کی درخواست کی تھی۔ وزیر اعظم کے جوابی خط میں افغان مفاہمتی عمل میں کردار ادا کرنے کی یقین دہانی کے ساتھ پاک امریکہ اسٹریٹجک مذاکرات کی بحالی کی تجویز بھی دی جائے گی۔ وزیر اعظم نے صدر ٹرمپ کا خط وزارت خارجہ کے حوالے کر کے اس کا جواب تیار کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ جوابی خط میں دو طرفہ تجارتی اور معاشی روابط بہتر بنانے پر زور دیا جائے گا۔